बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। डेफिनेटली टॉप स्टोरी हमारी ISPR की प्रेस रिलीज़ है। बाकायदा इस तमाम सिचुएशन में जो पिछले 48 घंटों के अंदर हुआ, 24 से 36 घंटों के अंदर जो कुछ हुआ है, उसके ऊपर उनका जो रद्द-ए-अमल आया, उस रद्द-ए-अमल के मोहरक़ात क्या हैं और कौन सी लाइन्स ड्रॉ हो रही हैं, उसकी डेफिनेटली डिटेल बतानी कितना ही आपको ज़बरदस्त लगेगा जब मैं आपको ये बताऊँगा इस वीलॉग के अंदर कि मरियम नवाज़ ने कहा कि सारे लोग मुस्लिम लीग नून के थे, जिन्होंने कोर कमांडर हाउस पर हमला किया, जिन्होंने GHQ पर हमला किया, जिन्होंने रेडियो पाकिस्तान को आग लगाई, जिन्होंने जो अमलाक को आग लगाई, ATM तोड़ा, अस्करी टावर तोड़ा, इन सब आपके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन नहीं है। जी हाँ, मैं इसकी डिटेल भी आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। और मज़ेदार चीज़ें, फवाद चौधरी साहब सुप्रीम कोर्ट के अंदर हैं और उनकी गिरफ्तारी के लिए बाहर मोर्चा जन है पुलिस, और बुशरा बीबी कि अब क़यादत संभालने के लिए तैयार हैं। कि जिस तरीके से मामला था, हमने इसके ऊपर भी बात करनी है। लेकिन सबसे पहले हम ज़रा वफाकी काबीना पे बात कर लें। जो इजलास जारी था उसको ख़त्म किया गया और उसकी जो रिलीज़ जारी की वो बड़ी इंपॉर्टेंट है जी। सबसे पहले जी, मुल्क भर में फ़ौज की तैनाती की मंजूरी दे दी गई है। पंजाब हो, KPK हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, हर जगह पर, और इवन इस्लामाबाद भी हो, फ़ौज की तैनाती की मंजूरी वफाकी काबीना ने दे दी है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ अपने भाई नवाज शरीफ से मुशावरत के बाद एक दिन एक्सटेंड करने के बाद पाकिस्तान वापस पहुँचे। आते साथ उन्होंने वफाकी काबीना का इजलास बुलाया और वफाकी काबीना ने सारी सिचुएशन को बड़ा अफसोसनाक, तकलीफ दे और जो सारी चीज़ें चलनी थी, जो उन्हीं की क्रिएट की हुई थी, वो सारी भी उन्होंने की। और करने के बाद अब पता चल गया जी कि उन्होंने पूरे मुल्क में फ़ौज की तैनाती की मंजूरी दे दी है। इसके अलावा जितने भी मुस्लिम लीग नून के MNAs और रहनुमाज हैं, जिसमें जाती उमरा भी शामिल है, जिसमें ख़ुद शहबाज शरीफ साहब का अपना घर मॉडल टाउन भी शामिल है, जिसमें जुडिशल कॉलोनी है, पता नहीं कोई कॉलोनी है, जिसमें उनके साहबजादे का घर भी शामिल है, जितनी भी शख्सियात हैं उन तमाम की सिक्योरिटी पुलिस के बजाय अब रेंजर्स को दे दी गई है। ठीक है, लाहौर और फैसलाबाद में आपको पता है ना, बहुत से लोग इस पर राना सना साहब समझते हैं, तो जितनी भी सिक्योरिटी MNAs मिनिस्टर्स की है वो तमाम की तमाम रेंजर्स को दे दी गई और इसकी बाकायदा तौर पर काबीना के अंदर मंजूरी की गई है। ठीक है, तमाम वज़रा, प्राइम मिनिस्टर हाउस, जितने भी उनके कैंप ऑफिस हैं, उन तमाम के तमाम इसमें जाती उमरा भी शामिल है। तो अब यहाँ की सिक्योरिटी रेंजर्स के पास है। एक चीज़, अब आजू ज़रा मैं मरियम बीबी, आखिर में मैं ISPR की प्रेस रिलीज़ के पर आऊँगा। मरियम नवाज साहबा ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा जी ज़मान पाक में दहशत गर्दों को ट्रेनिंग दी जा रही थी। इमरान खान की तखरीबी सियासत पर यह तमाचा जो पिछले 36 घंटों के अंदर हुआ है। फितने की गिरफ्तारी पर पूरे पाकिस्तान में कहीं भी आवाम नहीं निकली। ये मरियम बीबी की बात मैं कर रहा हूँ, अपनी बात नहीं कर रहा हूँ। तो इसका मतलब है फिर मरियम बीबी ये बताएं, ये आग लगाने वाले कौन है? इस पर गौर करना आपने ना। फिर ये कौन है? ये वही तो शरपसंद अनासर हैं जिनसे मुतलिक हम बार बार कह रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी भी कह रहे हैं, असद उमर भी कह रहे हैं, फवाद चौधरी भी कह रहे हैं, मैं खुद भी ये कह रहा हूँ, नहीं है ऐसा जैसा हो रहा है। कहीं जज्बात को उभारा गया, कहीं बहुत सी चीज़ें ऐसी आईं, बहुत सी चीज़ें हैं, और जिस तरीके से ये लोग ऑडियो अब निकाल रहे हैं ना, उसके बाद वो प्लान भी कोई दूसरा नेक्स्ट लेवल का बन चुका है। तो मरियम बीबी बता रही है कि शायद वो मुस्लिम लीग नून के कारकुन थे, शायद वो मुस्लिम लीग के वोटर और सपोर्टर थे जिन्होंने ये सारा काम किया ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे हो, मगर शायद जल्दी में लिखते हुए सच निकल गया उनके मुंह से या गलती से निकल गया। लेकिन बहरहाल वो ये कह रही हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी पर पूरे पाकिस्तान में कहीं भी आवाम नहीं निकली। तो यार क्या हो रहा है भाई ये पूरे पाकिस्तान में? मरियम बीबी बता देना, इंटरनेट क्यों बंद है पूरे पाकिस्तान में? यूट्यूब क्यों बंद है पूरे पाकिस्तान में? ट्विटर क्यों बंद है पूरे पाकिस्तान में? फेसबुक क्यों बंद है पूरे पाकिस्तान में? मुझे बताएं, आज पूरे पाकिस्तान में आम तातील क्यों है? तमाम स्कूल, कॉलेजेस और जितने भी पेपर्स हैं, बोर्ड के चाहे O लेवल्स के, सारे क्यों बंद हैं? जवाब देना। आप और आपका वालिद साहब जब आ रहे थे तो आपके चचा आपको लेने एयरपोर्ट तक नहीं पहुंचे थे। तो मरियम बीबी ज़रा अपनी अदाओं पे भी गौर करें, आप क्या बोल रही हैं? कुछ समझ भी नहीं आ रही। जो आपको लिख के देते हैं वो आप पोस्ट कर देती हैं। मुझे बताएं ये सारी क्या वजह है? आज पाकिस्तान में इतनी टेंशन है, क्या वजह है? एक ऐसा सन्नाटा है जिधर मैं रहता हूँ उसके गिरदो नमाज सड़कों पर जैसे किसी बहुत बड़े तूफ़ान का पेश खैमा है। अल्लाह ना करे वो कभी आए। मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर मैंने ये सन्नाटा देखा था। मैंने उस वक्त ये सन्नाटा देखा था और उस वक्त जिस तरह मैं घर पहुंचा था मुझे बहुत अच्छे से याद है। मैं कैरियर का नया नया मेरा स्टार्ट था। मैंने उस वक्त ये सन्नाटा देखा था। ये जो आप कह रहे हैं ना, पाकिस्तान खप्पे का हमने नारा लगाया था जब मोहतरमा शहीद हुई थी। उन्हें कोई ये खपने के नारे से पहले जो उन्होंने खपाया था ना पाकिस्तान को, आज तक पाकिस्तान उसका नुकसान नहीं पूरा कर सका। वो कहते हैं कराची से लेके कश्मीर तक, मैं कह रहा हूँ पूरे पाकिस्तान में जितनी
جی ٹی روڈز کے اوپر، ہائی ویز کے اوپر جتنی آگ لگی ہوئی تھی نا، جتنے پیٹرول کے کنٹینرز اور املاک کو جتنی آگ لگائی گئی تھی نا، وہ سارا مجھے بہت اچھے سے یاد ہے، کیونکہ وہ میری فرسٹ میموری ہے پاکستان کے حوالے سے۔ محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد جس طرح ہوا تھا، جب ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوئیں تو پھر جا کے کہا گیا کہ پاکستان کھپے، تو ایسا نہیں ہے۔ تو محترمہ خیر جو بھی کہہ رہی ہیں وہ علیحدہ بات ہے، لیکن بہرحال فواد چودھری صاحب اس وقت سپریم کورٹ کی عمارت کے اندر موجود ہیں، اور باہر پولیس ان کی گھات لگا کے بیٹھی ہے، ان کو گرفتار کرنے کے لیے کھڑی بھی ہے۔ اور فواد چودھری نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ حالات جس طریقے سے ہیں، میں اس کو سول مارشل لا کہہ رہا ہوں جی، جس طریقے سے حالات ایسے جا رہے ہیں نا، تو کہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال بھی گرفتار نہ ہو جائیں، یہ فواد چودھری صاحب نے یہاں تک کہہ دیا ہے۔ اور یہ آڈیو ویڈیو کے بعد یہ جو جس طرح کے ایپیسوڈ چلائی، میں ایسے کئی نون والے کہتے ہیں جو کہہ رہے ہیں کمال کرتا جی، جڑے حملے اٹیک ہوئے نا کمال کرتا، میں نہیں لوں گا نام، ایسے کیا ہے، یہ ابھی ریکارڈنگ ان کی کبھی زندگی میں ہوگی تو وہ چلے گی نا، ابھی تو یہ لوگ چلا رہے ہیں، ابھی ان کو انٹیلیجنس جو بھی ہے آئی بی وغیرہ جو بھی ریکارڈ کر کے ان کو دے رہی ہے کہ بھائی ابھی آپ یہ چلا لیں۔ مجھے نہیں پتا نواز شریف کتنا خوش ہے، مجھے نہیں اندازہ آصف علی زرداری صاحب کتنے خوش ہے جو اینٹ سے اینٹ بجاتے تھے اور جو کہتے تھے گجرانوالہ کی تھی وہ باجوہ، مجھے نہیں معلوم، سب معلوم ہے۔ لیکن بہرحال ان کے اس چیز سے اندازہ ہو گیا، فواد چودھری صاحب کرنا اب ظاہری، جب مین سٹریم قیادت، چیئرمین اندر، وائس چیئرمین اندر، جنرل سیکرٹری اندر، سندھ کا سربراہ اندر، پنجاب کا سربراہ اندر، جب یہ تمام افراد اندر ہوں تو پھر کس نے قیادت سنبھال لی؟ مجھے بتائیں، ان کو سمجھانے کے لیے کسی کو تو باہر رکھیں، پبلک کو، اتنی سی عقل ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں نہیں طاقت سے کرنا، کر لیں طاقت سے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ اب بشرا بی بی سامنے آئیں گی، کیا ان کی پارٹی کے لیے تو حالت جنگ ہے، کیا وہ قیادت سنبھالیں گے؟ نہیں تو کون سنبھالے گا؟ مجھے نہیں پتا، میرے پاس کئی ایسی بھی اطلاعات ہے کہ کچھ قیادت کے ایسے لوگ جنہوں نے خود ہی گرفتاری دے دی ہے کہ بھائی ہمیں گرفتار کر لو، اس سچویشن میں سب سے بہتر ہے۔ میرے پاس یہ بھی خبریں ہیں کہ لیٹ سے ہی مجھے اس کا تھوڑا پروو آ جائے تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ بات کروں گا، لیکن چیزیں اس طریقے سے چل رہی ہیں۔ اب آ جاؤں میں ذرا آئی ایس پی آر کی اس پریس کانفرنس پہ، تو نظر والے اس کو کوٹ ان کوٹ ہی آپ کے سامنے سیدھا کرتا ہوں نا، تاکہ میں اندازہ ہو جائے۔ پریس ریلیز آئی ایس پی آر نے جاری کی ہے، انہوں نے کہا 9 مئی کا دن ایک سیاہ باپ کی طرح ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، کل کا روز۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو نیب کے اعلامیے کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ سے قانون کے مطابق حراست میں لیا گیا۔ اس گرفتاری کے فوراً بعد ایک منظم طریقے سے، یہ لفظ غور کیجیے گا، ایک منظم طریقے سے آرمی کی املاک اور تنصیبات پر حملے کرائے گئے اور فوج مخالف نعرے بازی کروائی گئی۔ ایک طرف تو یہ شرپسند عناصر عوامی جذبات کو اپنے محدود اور خود غرض مقاصد کی تکمیل کے لیے بھرپور طور پر ابھارتے ہیں، عوام کے جذبات کو، دوسری طرف لوگوں کی آنکھوں میں دھول ڈالتے ہوئے ملک کے لیے فوج کی اہمیت کو بھی اجاگر کرتے نہیں تھکتے، جو کہ دوغلے پن کی ایک مثال ہے۔ جو کام ملک کے ابدی دشمن 75 سال نہ کر سکے، وہ اقتدار کی ہوس میں مبتلا ایک سیاسی لبادہ اوڑے ہوئے اس گروہ نے کر دکھایا۔ ٹھیک ہے، فوج نے انتہائی تحمل، بردباری اور ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا اور اپنی ساکھ کی بھی پرواہ نہ کرتے ہوئے ملک کے وسیع تر مفاد میں انتہائی صبر اور برداشت سے کام لیا۔ مضموم منصوبہ بندی کے تحت پیدا کی گئی اس صورتحال سے یہ گھناؤنی کوشش کی گئی کہ آرمی اپنا فوری رد عمل دے، جس کو اپنے مضموم سیاسی مقاصد کے لیے یہ استعمال کیا جا سکے۔ آرمی کے میچور رسپانس نے اس سازش کو ناکام بنایا۔ ہمیں اچھی طرح علم ہے کہ اس کے پیچھے پارٹی کے کچھ شرپسند لیڈرشپ کے احکامات، ہدایات اور مکمل پیشگی منصوبہ بندی تھی اور ہے، یعنی پی ٹی آئی نے پوری منصوبہ بندی کے ساتھ یہ سارا کام ڈالا۔ ٹھیک ہے جی، جو سہولت کار، منصوبہ ساز اور سیاسی بلوائی ان کارروائیوں میں ملوث ہیں، ان کی شناخت کر لی گئی ہے اور ان کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے گی، اور یہ تمام شرپسند عناصر اب نتائج کے خود ذمہ دار ہوں گے، یعنی سب کو مانیٹر کر لیا گیا۔ ٹھیک ہے جی، جنہوں نے یہ تمام حملے کیے ان سب کے خلاف کارروائی ہوگی اور یہ نتائج کے اب خود ذمہ دار ہوں گے۔ فوج بشمول تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے، فوجی اور ریاستی تنصیبات اور املاک پر کسی بھی مزید حملے کی صورت میں شدید رد عمل دیا جائے گا، جس کی مکمل ذمہ داری اس ٹولے پر ہوگی جو پاکستان کو خانہ جنگی میں دھکیلنا چاہتا ہے اور برملا اور متعدد بار اس کا اظہار بھی کر چکا ہے
کسی کو بھی عوام کو اکسانے اور قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ 100% ایگری ہوں میں آئی ایس پی آر کی اس ریلیز کے ساتھ۔ سوائے میرے 2 پوائنٹس ہیں، بالکل کسی کو اجازت نہیں ہے، سختی سے نپٹا جائے۔ کل موقع کیوں دیا گیا؟ مجھے تو اس کی بھی تکلیف ہے، کل ادھر ہی فکس کرتے نا تو اتنی جرت آگے نہ بڑھتی۔ اور خیر آرمی کی اپنی اسٹریٹجی نے کہا ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، یہ بھی سب صحیح ہے۔ اور جس کو کہہ رہے ہیں نا یہ مکمل پلاننگ کے ساتھ تھا کہ سارا پلاننگ کے ساتھ ہونا ہے، تو سر ذرا اس طرف بھی دھیان کرنا ہے جنہوں نے آپ کے ساتھ یہ ساری گیم کی ہے، جنہوں نے آپ کے ساتھ یہ سارا پلان کیا ہے، جنہوں نے آپ کے خلاف یہ سارا پلان کیا ہے، کہ 2 دن سے جواب در جواب چل رہا ہے عمران خان کا آئی ایس پی آر کے ساتھ، جواب الجواب چل رہا ہے، اس دوران عمران خان کو پک کیا گیا۔ تو سارے اشارے، مجھے بتائیں آج کی تاریخ میں کوئی رانا ثناء اللہ کو برا بھلا کہہ رہا ہے؟ کوئی شہباز شریف کو کہہ رہا ہے؟ کوئی نواز شریف کو کہہ رہا ہے؟ یہ گیم اس بار اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو گئی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔